मुज़ाकरात के दूसरे राउंड से मुतल्लिक कुछ ऐसी डेवलपमेंट सामने आई हैं। दूसरी तरफ जो अपने हुर्मस में टेंशन है ईरान अमेरिका के माबैन, ये मामला फिर किस तरफ जाएंगे। ईरानी सफीर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात की। जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब इस मुलाकात में मौजूद थे और इस मुलाकात से कबल पाकिस्तान की जानिब से सऊदी अरेबिया के साथ, तुर्की के साथ, मिस्र के साथ भी राब्ते किए गए। अब ये मुलाकात इख्तिताम पजीर होती है, उसके बाद मुकम्मल तौर पे खामोशी रहती है। नाज़रीन, ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के दूसरे राउंड से मुतल्लिक कुछ ऐसी डेवलपमेंट सामने आई हैं जिनसे मुज़ाकरात के दूसरे राउंड के लिए मुस्बत इशारे मिल रहे हैं। वो डेवलपमेंट्स क्या हैं और उन डेवलपमेंट से मुज़ाकरात के दूसरे मरले के लिए मुस्बत इशारे कैसे मिलते हैं, इन तफसीलात से अपने ब्लॉग का आगाज़ करेंगे और आगे चल के हम बात करेंगे जो आपने हुर्मस में ईरान और अमेरिका के माबैन टेंशन बनी हुई है, उस टेंशन से जुड़ी जो अहम डिटेल्स हैं उस पर भी हम बात करेंगे। और प्रोग्राम के आखिर में हम समझ करेंगे कि एक तरफ अच्छी खबरें सामने आ रही हैं मुज़ाकरात के दूसरे मरहले को लेके, दूसरी तरफ जो अपने हुर्मस में टेंशन है ईरान अमेरिका के माबैन, ये मामला फिर किस तरफ जाएंगे। तो प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मुज़ाकरात के दूसरे मरहले के हवाले से जो सबसे पहले जो अच्छी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, आप देखने वालों के नॉलेज में होगा कि 2 दिन पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से जो इस्लामाबाद में ईरानी सफ़ीर हैं, ईरानी सफ़ीर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात की और ये मुलाकात वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद में हुई। और इस मुलाकात से पहले जो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब इस मुलाकात में मौजूद थे, मोहसिन नकवी ने जो इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाना है वहाँ पे मोहसिन नकवी ने अमरीकी जो कायम मकाम सफ़ीर हैं नेटली बेकर, उनके साथ मुलाकात की। और इस मुलाकात से कबल पाकिस्तान की जानिब से सऊदी अरेबिया के साथ, तुर्की के साथ, मिस्र के साथ भी राब्ते किए गए। अब ये जो मुलाकात हुई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सफ़ीर के साथ, इस मुलाकात से मुतल्लिक जो एलामिया जारी किया गया उसमें तो ये बताया गया था कि खित्ते की जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है, जो जंग बंदी है, उस पर तबादला ख्याल किया गया। लेकिन इस मीटिंग में वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली इस मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ईरानी सफ़ीर पर मुज़ाकरात की ज़रूरत पर जोर दिया गया। और डेफिनेटली जब वहाँ पे मुज़ाकरात की बात हुई, मुज़ाकरात के दूसरे राउंड पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कहा गया कि जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं ईरान की तरफ से, जो भी एतराज़ात हैं ईरान की तरफ से, अगर मुज़ाकरात के टेबल पर आप बैठ जाते हैं, अमेरिकन डेलीगेशन भी आ जाता है, ईरानी वक्त भी आ जाता है, तो आप अपने तहफ़्फ़ुज़ात, अपने एतराज़ात जो हैं मुज़ाकरात की टेबल पर अमेरिकन डेलीगेशन के सामने रख सकते हैं। अब ये मुलाकात इख्तिताम पजीर होती है, उसके बाद मुकम्मल तौर पर खामोशी रहती है। यानी सफारती राब्ते पसे पर्दा तो जारी रहते हैं लेकिन मीडिया पे कोई खबर सामने नहीं आती। अब 2 दिन के बाद जो बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, और इस डेवलपमेंट को सबसे पहले तो ईरानी मीडिया की जानिब से रिपोर्ट किया गया और ईरानी मीडिया के बाद फिर पाकिस्तान का जो दफ्तर खारजा है उसकी जानिब से भी एक एलामिया जारी किया गया, जिसमें यह बताया गया कि आज ईरान के जो वज़ीर खारजा हैं अब्बास इराक़ची, उनकी जानिब से नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के साथ रब्ता किया गया, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ रब्ता किया गया। और इस टेलीफोनिक राब्तों में जो पाकिस्तान का दफ्तर खारजा रिपोर्ट कर रहा है उसमें यह बताया गया कि मशरिक़ वुस्ता की जो सूरत हाल है, जो जंग बंदी है, उस पर तबादला ख्याल किया गया। और इन टेलीफोनिक राब्तों में दफ्तर खारजा ये भी बताता है कि वज़ीर खारजा इसहाक डार की जानिब से ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास इराक़ची से कहा गया कि जो तनाज़ा है, जो दरीना तनाज़ा है ईरान अमेरिका के माबैन, इसके हल के लिए जहां मुज़ाकरात ज़रूरी हैं, वहीं दोनों ममालिक के माबैन जो सफारती और अस्करी राब्ते हैं, ये राब्ते बरकरार रहने चाहिए। इस नुक्ते पे इत्तफाक किया गया। ये जो सरकारी एलामिया है मैं उसकी डिटेल आपके सामने रखना हूं, लेकिन डेफिनेटली अगर इस राब्ते, इस डेवलपमेंट को लेकर हम ये खुद सोचें तो ज़ाहिर सी बात है कि जो ईरानी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार के साथ कोई रब्ता किया गया है तो उसमें उनकी तरफ से कोई पैगाम पाकिस्तान को दिया गया होगा। मुज़ाकरात के दूसरे राउंड के हवाले से अपना कोई ऑब्जेक्शन, अपने
جو ریزرویشنز ہیں ان سے متعلق پاکستان کے حکام کو, کیونکہ میڈیٹر کا کردار تو پاکستان کا ہے نا, جو پیغام رسانی ہو رہی تھی اس پیغام رسانی میں جو سینٹرل رول تھا وہ پاکستان کا تھا. اب اس میں ہو سکتا ہے کہ جو جنگ بندی میں توسیع کی گئی صدر ٹرمپ کی جانب سے, اور صدر ٹرمپ نے یہ کہا کہ یہ جو سیز فائر ہے یہ غیر معینہ مدت تک ہے, کوئی جلد بازی نہیں, ہم ایران کے ساتھ ایک اچھا معاہدہ کرنا چاہتے ہیں, ایک بہترین ڈیل کرنا چاہتے ہیں, اور ایسی ڈیل چاہتے ہیں جس سے جو تنازع ہے اس کا پائیدار اور مستقل حل نکلے. تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ جن پرپوزل کی بات صدر ٹرمپ کی جانب سے کی گئی تھی کہ جب تک ایران کی طرف سے پرپوزل نہیں آ جاتے ہیں یہ جنگ بندی برقرار رہے گی, ہو سکتا ہے کہ ایران کی طرف سے اپنے پرپوزل پاکستان کو دیے گئے ہوں اور ان پرپوزل کو امریکہ تک پہنچانے کی کوئی بات کی گئی ہو. وہ پرپوزل ظاہر سی بات ہے کہ اگر ایرانی وزیر خارجہ نے پاکستان تک پہنچائے ہیں تو پاکستان وہ پرپوزل اسے امریکہ تک پہنچائے گا, ٹرمپ انتظامیہ تک پہنچائے گا. تو یہ ایک اچھی خبر ضرور ہے کہ سفارتی رابطہ ایران کی طرف سے پاکستان کے ساتھ کیا گیا ہے, اور اس میں جو بات چیت ہوئی ہے تو پاکستان کی قیادت نے اس بات کا احساس جو ہے وہ ایرانی قیادت کو, ایرانی وزیر خارجہ کو دلایا ہوگا کہ آپ کو مذاکرات کی ٹیبل پہ آنا چاہیے, اور مذاکرات سے ہی جو مسائل ہوتے ہیں ان کا حل تلاش کیا جاتا ہے. جو لڑائی ہوتی ہے لڑائی سے مسئلے کا حل نہیں نکلتا. اور دوسری اچھی خبر یہ ہے کہ جب یہ سیز فائر ہوا تھا ایران امریکہ کا, تو اس سے دوسرے روز اسرائیل کی جانب سے لبنان پہ اٹیک کیا گیا تھا, اور ایران نے اس پہ ایک سٹینڈ لیا تھا کہ جو سیز فائر ہوا ہے اس میں لبنان بھی شامل ہے, تو لبنان میں بھی جنگ بندی کی جائے. لیکن اس پہ امریکہ کی طرف سے بیان آیا, اسرائیل کی طرف سے بیان آیا کہ لبنان جو ہے وہ سیز فائر میں شامل نہیں ہے. لیکن ایران اپنے موقف پہ ڈٹ گیا تھا, جس کے بعد پاکستان کی عسکری سیاسی قیادت نے صدر ٹرمپ کے ساتھ رابطہ کیا, اور پھر لبنان اور اسرائیل کے واشنگٹن ڈی سی میں مذاکرات ہوئے جس میں جنگ بندی ہوئی لبنان میں. اس ملاقات کے نتیجے میں, مذاکرات کے نتیجے میں اب دوسری اچھی خبر یہ سامنے آئی ہے کہ جس معاملے پہ ایران نے سٹانس لیا تھا اور اس سٹانس کے نتیجے میں لبنان میں جو سیز فائر ہوا تھا اس جنگ بندی کو صدر ٹرمپ کی جانب سے 3 ہفتوں کے لیے جو ہے اس کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا, یعنی توسیع کر دی گئی ہے. تو یہ بھی ایک اچھی خبر ہے. دوسری طرف ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ ایران کی جانب سے جو ٹرانزٹ فیس وصول کی جا رہی تھی آبنۂ ہرمز سے گزرنے والے جہازوں سے, دوست ممالک کے لیے ایران نے اس فیس کے اوپر استثنا دے دیا ہے. یعنی جو دوست ممالک جو ایران کے دوست ہیں وہ آبنۂ ہرمز سے گزریں گے تو ان سے ٹرانزٹ فیس نہیں لی جائے گی. اور یہ اعلان کیا گیا ہے, جو ماسکو یعنی رشیا میں ایران کے جو سفیر ہیں ان کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ دوست ممالک کو آبنۂ ہرمز کی ٹرانزٹ فیس سے ایگزمپٹ کر دیا گیا ہے, استثنا دے دیا گیا ہے, اور جن دوست ممالک کو یہ استثنا دیا گیا ہے انہیں باقاعدہ طور پہ آگاہ بھی کر دیا گیا ہے. تو ایک طرف امریکہ نے لچک دکھائی ہے, لبنان میں سیز فائر کو 3 ہفتوں کے لیے ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے. دوسری طرف ایران کی جانب سے پاکستان کی قیادت کے ساتھ رابطہ کیا گیا ہے. ایران کی جانب سے دوست ممالک پر جو ٹول تھا, جو فیس تھی ٹرانزٹ کی آبنۂ ہرمز پہ, اس کو ختم کر دیا گیا, استثنا دے دیا گیا ہے. تو یہ ایک اچھی خبریں سامنے آئی جس سے مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ کے مثبت اشارے ملتے ہیں. لیکن جہاں یہ اچھی خبریں ہیں, مثبت اشارے ہیں مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ کے لیے, وہیں آبنۂ ہرمز میں ایران امریکہ کے مابین جو ٹینشن ہے وہ ٹینشن اپنی جگہ پہ برقرار ہے. اور میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ایک اور امریکی بیڑا, یعنی تیسرا امریکی بیڑا جو ہے وہ مشرق وسطیٰ پہنچ چکا ہے, اور تیسرے بحری بیڑے کے مشرق وسطیٰ میں پہنچنے کے بعد جو امریکہ کی جو سمندری طاقت ہے, جو بحری طاقت ہے, اس قوت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے. دوسری طرف ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ اگر مستقل معاہدہ ایران کے ساتھ ہو جاتا ہے تو وہ آبنۂ ہرمز کو کھولنے کا اعلان کر دیں گے, لیکن یہ معاہدہ کب ہوگا اس حوالے سے کچھ کہا نہیں جا سکتا. لیکن وہیں امریکن میڈیا یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ آبنۂ ہرمز کی بندش, ناکہ بندی کو لے کے, اور جو مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ تاخیر کا شکار ہو رہا ہے, امریکہ کی جانب سے کچھ نئی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے. اور اس نئی منصوبہ بندی میں جو ایران کی ڈیفنس انسٹالیشنز ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا, ایران کی جو سخت قیادت ہے اس کو ٹارگٹ کرنا شامل ہے. لیکن امریکن سرکاری ذرائع امریکہ کے میڈیا کے اس رپورٹ کو جو ہے وہ تصدیق نہیں کرتے ہیں. دوسری طرف ایران کا موقع بڑا واضح ہے کہ جب تک آبنۂ ہرمز کی جو ناکہ بندی ہے امریکہ کی جانب سے ختم نہیں کی جاتی
تو کسی قسم کا سمجھوتا یا مذاکرات کا جو دوسرا راؤنڈ ہے ایران اس میں شریک نہیں ہوگا۔ تو دیکھتے ہیں، کچھ اچھی خبریں تو سامنے آئی ہیں۔ ایران کی طرف سے پاکستان سے بطور ثالث رابطہ کیا گیا ہے، امریکہ نے جنگ بندی میں توثیق کر دی ہے۔ تو یہ مثبت ڈیولپمنٹس یہ بتاتی ہیں، یہ مثبت ڈیولپمنٹ بتاتی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مذاکرات کا دوسرا جو راؤنڈ ہے جو کوئی تاخیر کا شکار ہوا ہے، شاید وہ ہو بھی سکتا ہے، اس کے غالب امکانات جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں۔